समझ आ गई। मां बाप पहले होंदे ने ते औलाद मेरी मां ते प्यो पहले सी ते मैं बाद विच बड़ा साफ ज़रा ठीक करते वालिदैन पहले। एक ऐसा खानदान है ना हज़रत अब्दुल्ला ना बीबी आमिना मुहम्मद है जिन्हां दे टुटे ने ओदे थल्ले रखो जेड़े ढोले सुनना आयो ओ खैर है। बाकी बोलो ना अजे फातिमा बिनते असद ना अबू तालिब अली है जेड़े मापियां तो भी पहले ने ना। ओ बोलो है खुदा दा वास्ता जी अल्लाह दा वास्ता जी बुलाया उन्हां नूं करो। खतीबा दी गल कर रहे हैं जेड़े तेनू गल सुनान कान ते हथ रख के ढोले पढ़ने ली रात बड़े होंदे जी मां बाप तो पहले पढ़ना मैं नौशा लेकिन पहला मैनू ये पढ़ लेंदे उन्हां उस खानदान नूं कहंदे ने पंज तन पाक। इन्हां पंजां विच एक बीबी है ते औरत पूरा महीना पाक रहिंदी नहीं किथे तोला मैं ज़हरा जेड़े मानिए बोलो किथे तोला धी मेरी होवे या तेरी बहन मेरी होवे या तेरी वो पूरा महीना पाक नहीं रहिंदी लेकिन हसनैन दी मां बोलो है जुमला मेरे वाले ते हाथ खड़े करके बोलना जी वाला दा दिल हसना बाद ज़ोहरे व सल्ला दिल असर जोर पढ़ के हसन पैदा कीता है ते असर दी नमाज ले मां ही मसले ते पुत्र ही मसले ते। मैं नहीं तेनू कहना हाथ खड़े कर आपे ही खड़े करने इत्थे कर कमरे च भी करेगा। जागी जागी जुमला लगा बोलना बीबी पाक हसन पैदा कीता है जोर ते असर दे दरमियान ध्यान मेरा रखना है। जुमला की आवाज खोले जी नहीं जाना पैदा करके जरा ध्यान करी खुदा दी कसम सारी सी चला के बैठो इफ्तार तेरे लिए जुमला बोला कर मुसल्ला ज़हरा दे हसन ये जुमला सिर्फ तू समझना मुसल्ला ज़हरा दे हसन जिन्नू चुकन लई बतूल नू चुकना पवेगा उससे हसन मुजतबा कहते हैं। और जागी जिन्नू चुकन लई काश नवियां दे मैं जो पढ़दा सी सुनिया पर तू जा जिन्नू चुकन लई मैं मौलवियां तो वख पढ़न वाला बंदा बतूल नू चुकना पवे साडियां स्टेजां ते हुसैन पढ़िया जांदा है हसन नहीं। मैं गलत कह रहा बोलो अगो मुहर्रम होना हुसैन ही पढ़ना है चलिया हसन ओए जिदे मगर हुसैन भी कहदा पीछे इस इमाम दे। एक जुमला है ते उर्दू ज़बान है लेकिन जेड़े समझणगे उन्हां वास्ते कीमती है। जिसका हुस्न मौत भी ना बिगाड़ सके उसे ज़बाने इश्क में हसन कहते हैं। ओ बोलो मौत भी जिसका हुस्न मैं केड़े पास पढ़ गया इन्ना सोना सी अली दा पहला चांद आखड़े करो एडा सोना सी आवाज बोले दी एडा सोना सी अली दा लाल हर वेले चेहरे ते इंज नकाब रख दे जदों कदी नकाब डिग पैदा ना इधर दा मजमा इधर रुक जांदा इधर दा इधर रुक जांदा अदरों फिजा आके कहंदी मौला अंदर चलो कारोबार रुक गया। अली दा लाल चेहरे ते नकाब रख दे हर वक्त मौला हसन मुजतबा मदीने जिलान हो गया चलो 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 मक्के चलो उमरा करने चलो हसन के संग चलो। जिन्होंने समझ आइए बोलो जी 600 सहाबा 300 ताबी 900 नाल ने मेरे इस जुमले दी तो कीमत ना दी मैं इतनी बड़ा नखरी लगती वहां छड़ के टुर जाने चेहरे ते नकाब है हसन मुजतबा दे आ गया मक्का इंज नकाब लथा अरबी लोग जेड़ा तवाफ पे करदे सन तवाफ रुक गया सफा मरवा दियां दौड़ां रुक गईयां फिक्रे दी कीमत नहीं होई रुक गईयां इंज वेख के ना अली दे लाल नूं ते कौम कहंदी जेड़ा थल्ले रिया फतवा दे के जावांगा कहंदे ने सुभान अल्लाह। मुहम्मद दी जवानी एक बारी फिर मक्के आ गई
जिन्होंने चा सारिया तो बोलो मुस्तफा दी जवानी एक बारी बोलो फिर मक्के आ गई इंज कौम हसन मुइतवा दा चेहरा पे वेंदी जरा बोली एक बारी चेहरा देख रही है मजमा इंज वेंदा पिया हसन मुइतवा दा थोड़ी देर तो बाद 11 बंदे डाचियां ते चढ़े जिन्हों मेरी समझ नहीं आनी किसी मौलवी दी नहीं आनी डाचियां ते चढ़े ये उथों आए ने जिथे हुसन जमे है मेरा ख्याल है समझ आ गई नहीं ते किरान ही चो आए ने अजी भी नहीं आई ते यूसुफ अलैहिस्सलाम दे पिंडों आए इन्हां वेख्या भी बंदे खड़े ने ते विच वो खड़ा कौन वेंदे ने पे पुछदे ने कौन है उन्हां क्या कोई सोहना बंदा है ते लोग ही ओनु वेंदे ने उन्हां कहा लेट मी पास आओ चलिए ए यूसुफ तो वध के सोहना कौन हो सकता है उन्हां क्या बेशक अल्लाह दा नबी यूसुफ सोहना सी पर वो याकूब दा पुत्र सी इथे मुहम्मद दा जे मैं तेन नहीं कहना खड़े कर इथे मुस्तफा दा जे ध्यान रखी मेरे वाल जुमला क़यामत वड्डा लगा बोलन इंज उन्होंने नजर पाईए ते हसन मुइतवा दे चेहरे ते नजर पाईए जा नजर पाईए उन्हां एक फिकरा बोलिया पहले काबे अल मुंह करके जुल जलाल नु सजदा कीता फिर उन्हां इंज हसन अल वेख के क्या परवरदिगार जदों मिस्र दियां औरतां यूसुफ वेख के हाथ कट रहीआं सन एनू किथे लुकाया सी बोले नहीं जे एनू किथे एक बारी बोलो एनू किथे लुकाया सा जी चलिया खानदान ही सहरा दा वखर है मैं 11 मुल्कां पढ़ चुकिया जिथे भी गया मौलवियां को अंज करके पूछया कि जदों बीबी आउंदी सी नबी खलोंदे क्यों सन तू फिकरा पी गया जदों भी लजपाल सरकार बैठी होंदे ते फातिमा आउंदी रसूल उठ के खड़े हो जाते दो काम करते कप्पा लहा जिदा ना सुन के अंज करदा ना वो रसूल जिहदे हाथ चुमदा सी ना ओनू सारा आंदे कप्पा लहा फाजला साफी मजलिसी फिर अपनी गद्दी ते बिठांदे अज तक फातिमा समझ च नहीं आई जे तू जागदा होवे जुमला बोला बोलो ए मेरा ध्यान कर जरा ए किसी ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन को पूछा कि मौला लिमा सुमियत फातिमा तो फातिमा था तेरी जद्दा दा नाम फातिमा क्यों है ए जे सुनेगा ते मेरा ख्याल साल तक एदा नशा रहेगा सादा साहब ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ मैं पढ़ रहा जी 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 तेरी अम्मा दा नाम फातिमा क्यों है ए तस्वीर मुर्शिद मेरे कोल इंज मैं फड़ा ते प्यार नाल पढ़ी ते इंज फड़ा ते खोल तरीके दो ही ने इस तरह फड़ा ते प्यार है ते इंज करा ते खोली ओने पूछया तेरी मां दा नाम फातिमा क्यों है मौला कहते ने लिमा सुमियत फातिमा तो फातिमा था जी जी फातिमा क्यों है मेरा ख्याल है इस तो बड़ा जुमला मेरे को है ही नहीं फरमाया क्यों है लिमा सुमियत फातिमा तो फातिमा था लिअन्नहा फातिमा मुखिबिहा मिनन नार मेरे मौला मुस्कुरा के क्या क़यामत के दिन मेरी मां दोज़ख को अपने होमदार खोल है और बोले कितना तसल्लुत है इस खानदान का कितनी टौर है इस खानदान दी जेड़े दोज़ख विचों खोल है ना अपने आने चलिया कदी अपना बन होए अपनापन आज तक कायनात खुदा दी कसम जुमला लगा बोलन शायद जिंदगी तेरे इस्लाह दा ना पता होवे हर एक दा नूर बाप दे सुलभ ते मां दे रहम विचों हो के आया है लेकिन बतूल दा नहीं मैं पेड़े पढ़ रहा कड़े जमू नहीं क्यों इधर अल्लाह ने फातिमा दा नूर पैदा कीता है जे जन्नत दे एक सेब रख दिता जहां तेरा ते मेरा नबी मेराज दी रात गया ना ते ओ सेब डलका मारदा सी नबी ने वो सेब खादा बीबी कहदी है मैं डायरेक्ट अपने बाप दे सुले विच आईयां नहीं एक और राज लगा दस बीबी दी वालदा दा नाम है खदीजा ठीक है मैंने पता तुम स्वाद नहीं आ रहा तुम ढोले सुनने वाले हो नहीं मजा आ रहा खदीजा क्यों आंदे मुंडा होवे ते
ਖਦੀਜ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਬੱਚੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਖਦੀਜਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ 5 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਹਮਲ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ 6ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਜੰਮ ਪਵੇ ਉਹ ਬਚਦਾ ਨਹੀਂ, ਸਤਮਾਇਆ ਬਚ ਪੈਂਦਾ, ਛਮਾਇਆ ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ? ਬੀਬੀ ਖਦੀਜਾ ਤੋਂ ਕੁਬਰਾ ਬਤੂਲ ਦੀ ਮਾਂ, ਇਹ 5 ਮਹੀਨੇ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੇ 6ਵੇਂ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਚ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਪੁੱਛ ਨਜਮ ਸ਼ਾ ਕਿਉਂ, ਪੁੱਛ ਕਿਉਂ? ਜਾਂ 6ਵਾਂ ਚੜਦਾ ਤੇ ਨਾੜ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਮਾਂ ਦੇ ਬਦਨ ਦਾ ਖੂਨ ਬੱਚੇ ਦੀ ਗ਼ਜ਼ਾ ਬਣਨ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਬਰੀਲ ਖਦੀਜਾ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਪੈਦਾ ਕਰੀਏ ਜਿਹਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਬਤੂਲ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਉਹਦੇ ਬੋਲੋ, ਜਿਹਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਬਤੂਲ, ਉਹ ਬੋਲੇ ਜਿਹਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਬਤੂਲ ਪੈਦਾ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਇੰਨੀ ਤੈयब ਤੇ ਬਤੂਲ, ਸੁਣ ਲੈ ਬਤੂਲ ਕਿਨੂੰ ਆਂਦੇ, ਧਿਆਨ ਮੇਰਾ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਬਸ ਤੂੰ ਥੱਕ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ 5 ਮਿੰਟ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਛੱਡ ਦੇਣਾ। ਅਜੇ ਤੇ ਮੈਂ ਨੌਸ਼ਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਜੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਧਰ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਜੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਸੀ ਕਰਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਨੌਸ਼ਾ ਬਣਿਆ। हाँ हाँ बिल्कुल, तवज्जो मेरा रख होए, एक खानदानी फख्र है, इस जमाने विचों फख्र है। बोल अली 1, हसन 2, हुसैन 3, ज़ैनब 4, 3 इमाम ते एक इस्मत दी मलका जिदा झूला सामने रख के प्यार नाल झूठा देन ओनू अब्बास आंदे ने। जिन्हां दा टुटे ने उन्हां छुट्टी है। इन्हां दे नाम ते इत्थे खड़ा करो, कब्र च भी अंज करके कवेंगा भी मैं मनदा सा। ऐसे खड़ा कर, एक खानदानी अली सारी जिंदगी एक दिन शीशे के खलोते ने मौला ਤੁਹਾਡੇ ਦੀ ਤੋਹਫਾ ਜੀ ਤੇ ਇੰਜ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਤੋਂ ਫਿਜ਼ਾ ਕਹਿੰਦੀ ਮੌਲਾ ਸੋਹਣੇ ਬੜੇ ਹੋ ਤੇ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। आपने फरमाया फिजा तू नबी दा फरमान नहीं सुनिया कि अली दा चेहरा वेखना इबादत है ते मैं अपना मुंह वेख के आप इबादत ना करा। नहीं जुमला आगे किबला, मैं अपना मुंह वेख के आप इबादत ना करा। लेकिन जब अब्बास पैदा हो गए कुरान मेरे सिर से अली ने शीशा वेखना बंद कर दिया क्योंकि मुजस्सम अली दुनिया च आ गया। बोलो मुजस्सम अली दुनिया में आ गया। ये टाइम ही नहीं, अहले बैत में पढ़ांगा नौशा पाक दे दरबार से। अज मैं तेनू दसना कि नौशा आंदे कि नहीं। जेड़े नुशाई उधर हाथ खड़े करो है। नौशा एदे 2 माने ने लुगत विच, एक जवान ते एक लाड़ा। बोलिया नहीं होए। एक जवान एक दूल्हा। मेरी सैकी बोली घोट, तेरी पंजाबी बोली लाड़ा, उर्दू बोली दूल्हा। ओ बलिया विच जेड़ा लाड़ा बन के बैठा ओनू नौशा आंदे ने। जिन्हां दे हत्थ थल्ले ना लग थल्ले ही रहन। जेड़ा बलियां दा लाड़ा है ना, जरा एक बारी बोल सुभान अल्लाह, ओनू नौशा आंदे नहीं। इंज नहीं मैं उलमाए आदात दी रूह नाल वेखदे किबला मुर्शद मेरे नाल ध्यान करे। आज नौशा नून दे अदद ने 50, फा दे ने 6, 56, शीन दे ने 300, 356, हे दे ने 5, 361, 3 6 ते 1। ये मैं साहबजादे ने सुना रहा। 3 6 361 जमा करते हैं तो 6 9 ते 1 10। जीरो दी वैल्यू कोई नहीं होती, बाकी रह गया 1। अजे भी समझ नहीं होई वलियां विच। ओ बोलो गल्लां पढ़ियां जेड़ियां अज तक तू नौशा ते नहीं सुनिया। ना है हाजी मोहम्मद, ये मैं पढ़ांगा नौशा दे दरबार ते। हाजी मोहम्मद एदे अदद कड़ बनदे ने 114। हाय काश तू समझे, मोहम्मद दे 92 ते हाजी दे भाई 92 ते भाई 114। किबला कुरान दी सूरतां 114 होंदियां। हर सूरत विच तेनू नौशा नजर आ रहा है। कदी ये चीज़ां असल गल्लां समझ दे आदे नहीं तवज्जो फल्ला दी नाम मैं प्लेटफार्म
پیغمبر بدلتا فالذین آمنوا ولم یحاجروا ما لکم من ولایتہم من شیء سونے جنہ کلمہ پڑھی تے ہجرت نہیں کی تیرے سر تے انہاں دی کوئی ذمہ داری نہیں. قرآن نے دسیا ولایت آندے نے ذمہ داری نو تے ولی نو آندے نے ذمہ دار. قرآن اسی اس لیے رن والے نو مننے والے نو مننے او ایتھے بھی ساڈا ذمہ دار ہے. تھوڑی چپ تو صدقے جہاں پتہ نہیں کیسے نشانیاں جا گیا میں ایتھے بھی ذمہ دار. وہ بولا ہے میرے مرشد کا فرمان ہے قیامت والے دن میں اپنے منن والیاں اپنے پورے چ ولیٹ کے وہ بولو ہے نشائی اپنے پورے چ ولیٹ کے جنت لے جانا تے جے تیرا دل کرا پورے چ وڑن لئی تے بول حق ناشا حق ناشا اونچی بول حق ناشا سچ ناشا حق ناشا ولیاں دا لاڑا. کوئی سوال آ رہے ہیں بولو بولو ہنالک میں ایتوں پڑھ رہا ہنالک ولایت للہ حق آج اختیار اللہ کو لے. ولایت دا معنی اختیار تے ولی دا معنی با اختیار. بے اختیارہ ولی ہوندہ نہیں. کاند دے موکم دین سرانی بیٹھے نے عمر 8 سال کوڑوں ایک لنگدے نے پوچھیا کہ پاکان دی اولاد ہے آندے نے ولی بڑا با اختیار ہوتا ہے واقعی؟ آپ نے کہا ہاں ہوتا ہے. اگر کاند نو کہے نا چل تو ٹر پیندی ہے. کہن دی تیرے کاند چل پیا لت مار کے کہندے نے تینوں تے میں نہیں کیا. او بولو اجے تے میں نوشادیاں کرامتاں شروع نہیں کیتیاں. اینی کرامات نے میرے مرشدیاں اسی فخر نال سر چوڑا کر کے کہنے اسی قادریاں تے نشائی جڑے نشائی نے تواڈے جو ہاتھ کھڑے کرو نوشا نو منن والے نوشا نہیں نوشا نو منن والے نے ہاتھ کھڑے کرو. توجہ آ میں دساں اے سورج 19,000 فرشتہ سورج نو میں پیڑ پڑھ رہا کھینچی لاندا ہے تے مشرق وچوں مغرب جاندا ہے تے مغرب وچوں مشرق جاندا ہے. جاگی آپ دا ایک مرید آیا کہنے لگا مرشد کدی میری بھی پہلی ویکھن جاؤ. اوے ہاتھ کھڑے کرو میری بھی. میرے نوشا نے کیا چل بھائی انہیں کہا سرکار ڈیگر دا ویلا ہو گیا نماز نہ پڑھ لئیے. فرمایا چل اوتھے چل کے پڑھنا. بابا دور ہے اودا پنڈ گئے اوتھے انج چکر لایا میرے نوشا نے جو کہندا دور نماز پڑھ لیے. فرمایا ڈیرے دے جا کے پڑھ لیں گے. بولیا نہیں جتھے 6 میل گئے 6 میل آئے سورج جتھے کھڑا سی اوے من صحیح ہوئے علی نو منن والا کو ہوئے او سورج ڈک لیندا تینوں علی دے یقین نہیں. بولیا نہیں تو اے ہو جی گلاں نہیں نہ سندے تے کان تے ہاتھ رکھیا بیٹھے ڈھولے پڑا دے ہوئے. توجہ علی دے ملنگ سورج ڈک لیندے. بولو ہے حضور تسی تے اولاد ہو میرے نوشا دی شامیر اے آپ دا ایک گاواں دا چھیڑو سی. بولیا نہیں یار نشائیاں تے بتا دے دوجے سن لو گاواں دا چھیڑو تے سوٹی پھڑی ہے تے نوشا دیاں گاواں چاردا سی. ایک دن کہندا مرشد مسیتوں لنگیا تے مولوی ڈرائی جاندا پھر قبر چھترول بڑی ہوندی ہے تے او بڑے سوال جواب پوچھ رہے نے تے مینوں تے آوندا کچھ نہیں. او بولا مرشد مولوی نے یرکایا بڑا کہ قبر بڑے سوال جواب ہوندے نے تے چھترول بڑی ہوندی ہے تے مینوں آوندا کچھ نہیں تے میں کی کراں گا. فرمایا جا اے نوشا دیاں تو گاواں چھیڑ جدوں جائے گا ویکھی جائے گی. ایک بار ہاتھ کھڑے کرو. توجہ مرشد کے چلے گئے کچھ دنوں تو بعد مڑ کے آئے نا تے گاواں اداس کھڑیاں نے. فرمایا شمیر کتھے کہن گے جو 3 دن ہو گیا فوت ہو گیا. مجمع اٹھ کے داد دے گا جدو میں فکرہ بولیا فوت ہو گیا. فرمان کے چلو دی قبر تے چلیے سچیار نالے پاک رحمان نالے جڑا رامی نو پاک کر دے نا انہوں نوشان دے چلو آئے کہنے لگو چلے فقیر نو پریشان
پریشان نہیں کریدا بدنام نہیں کریدا مرن دا اور تھوڑا ویلا ہے اٹھو گاواں اڑیک دیا کیا جان میرے رکھی تے میں اٹھنا تے اٹھی تو بھی جے ایتھے وجے سٹ دے اٹھ ہوئے کور پھٹی باہر نکلیا فرمایا سنا کہن لگا جی دو آئے سارے او مینوں پوچھ دے نے من ربو کا میں کہ میں تے نو شودا چھیڑوں گا اوے کم از کم اپنے پیر تے تصور ذہن چ رکھ کے وال گل لو اوئے مادینو اونے کہ مینوں تہاڈی عربیاں اوندی نہیں میں نا شودا چھیڑوں گا اینی دیر نو او مینوں چھڈ کے ٹر گئے تے قبلہ میں جنت فکرہ قیامت دے وڈا ہے تیری مرضی ہے ٹر پیا ایک پیر جنت دے بوئے دے اندر ہے ایک پار ہے مرشد تو ماری آواز میں جنت چھڈ کے آ گیا میرا خیال میں تو شاید پڑھ ہی نہیں رہا میں جنت چھڑ اے نوشادہ ملانگے جاگی آئے کیڑی جنت میں کم از کم مولویوں نے منا رہا اے تصویر تے اے میرے مرشد بیٹھے نے پیر خانہ میرا میں سید نہیں ہے تامی پائی نوکر ہے اس ہوئے دا اے میں تصویر 100 روپیے پیر نو دے دیاں کہ ہون کوئی میرے کو تصویر منگے میرا خیال ہے میں کوئی ہندی نہیں بولی کہ میں 100 دیتی ہے 100 میں لے لیا تصویر نہ بولے کیڑی جنت لبدا پھرنا رب ویچ چھڑیے حسین خرید لئی میں قرآن جو رسنا رب جنت ویچ دیئے حسین نے خرید لیے نجم شاکی میں ان اللہ اشترى من المومنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ جان تے مال لے کے رب جنت ویچ چھڑی حسین خرید لی نجم شاہ جی حسین کتے آیا مولوی صبر کر رہا تھا روڑی نہیں پڑی یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وہ قتل کر دے رہے قتل ہو جاتے یا تو میرا ابا لگا مینو کربلا تو علاوہ کوئی جنگ بخا جیدے پہلے قتل کیتا ہوئے تے پھر سارے قتل ہو گئے ہوں تے جے اکو کربلا ہے تے من رب ویچ چھڑیے حسین خرید لئی آج جنت نہیں رب کو نو منگ نہیں تے حسین مانگ ذرات کھڑے کر کے بولا ہے رب کو نو منگ نہیں تے حسین مانگ نجم شاہ کیوں میں 7 سال لگاتار غوث دے ممبر تے بہ کے بغداد خطاب کیتا ہوئے الحمدللہ اے میں اعزاز حاصل ہے اجمیر پڑھے بریلی شریف پڑھے دنیا دے 9 ملکاں پڑھ چکے آئے مولوی علی علی کریا کر تیرے ٹول بچ جان گیا کریا کر صحیح انہاں کو مننا والا ہوئے انج چوک لے انج چوک لے دے اے خاندان ہی ایسا ہے خاندان ہی بے مثل و بے مثال ہے جواب ہی ہے نہیں میں عرض کر رہا سا جڑے اپنے ماپیاں تو پہلا نے نا ماں باپ نہیں تے اے ہیں کجی آج تک جو ہے حضرت عبداللہ کوئی نہیں حضرت آمنہ کوئی نہیں تے مصطفیٰ ہے یار ایک جملہ لگا بولن سویرے فتویاں دی پٹھار لگ جائے گی لیکن پیڑے چ بولنا ہے اللہ معبود ہے وہ جیدی عبادت کی ٹھیک ہے اچھی بولو ہے ایک باری بولو میں آؤنا نوشوال ایک باری پھر بول ہے نا معبود کدوں دا جدوں تو ہے تے معبود ادوں بندا جدوں ابد ہوئے کتھے پڑھ رہے ہیں معبود ادوں بندا جدوں کوئی سجدہ کرنے والا ابد ہوئے مانو جدوں تو او معبود ہے ادوں تو دے نال ایک ابد ہے ابد ہے چلیا صورت حالات آج تک کچھ سمجھ نہیں سکیا بس تیرا کمل پنا ہے کہ مرج دا یا چھوٹے دا رسا پھڑیا ہوئے تے جاٹوں نہر دے کنارے تے لے جا کے کبے پانی پیو جی تے وہ سمجھ جائے گا نہیں وہ میار تو ٹیک کے کبے گا چھیو چھی تے چھوٹا کبے بھی میرے ور گئی ہے جنہوں نہیں سمجھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا بیوقوف یہ نا انہیں دی میار تو ٹک کے وہ دی بولی ہے رسول بشر نہیں سی بولے آنے تو ہے آمنہ دلال بشر نہیں سی بس تیرے سامنے وہ چہرہ
چہرہ رکھیا ایک پاسے پشری کوٹ کر دیتا رب نے پشری وہ تیرے والے پاسے تے تو کہنا بشر بشر اصل انہیں اپنے حال رکھیا قیامت نو ادوں پتہ لگے گا جدوں انہیں انج کیتا جملہ لگا بولنا ذہن چرا ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہیں تے انج نبی الوے کے مرشد ہسی جاندیاں آپ نے کہا عائشہ کیوں ہسی ہو انہیں کہا کملی والے کا گل پوچھنی ہے پوچھے اللہ دا محبوب تو ہے تے چرچے یوسف دے حسن دے جنہیں سمجھ آئی ہو تے کم از کم بولو جی میں کہاں لو جی رنمال دیا لڑیا مرشد تو ہے تے دعائی مولوی دی پائی تے سوچی پہ جاندہ بندہ اللہ دے محبوب تسی ہو تے چرچے یوسف دے حسن دے او پائی دی میرے اگے کھلو گیا وہ پائی ویڈیو لیکن جملہ لگا بولن اللہ دے محبوب تسی ہو تے چرچے یوسف دے حسن دے لو جی قیامت لگا میں برپا کر میرے نبی دے صحیفہ رحمت دے سرخی جلال آئی میرے نبی نے فرمایا عائشہ یوسف کے بدن پر ایک گھنڈ تھا ایک نقاب تھا ایک پردہ تھا رفع اللہ تنواجی حجاب وہ بھی رب نے چک دیتا بے پردہ اس نے یوسف بے پردہ جنانیاں ویکھیا تے ہاتھ کٹ لے میرے بدن تے 70,000 گھنڈے ماشاءاللہ جنہ دا تھلے اللہ کرے انہاں دے تھلے ہی رہن یوسف دے بدن تے مرشد جملہ دی قیمت چاہی دیئے ایک پردہ وہ بھی چک دیتا بے پردہ اس نے یوسف بے پردہ جنانیاں بیکھیا ہاتھ کٹ لے میرے بدن تے 70,000 کونڈے اینج بیک کے کیا ساڑی ماں نے کدی کوئی لتھا بھی ہے کدی کوئی لتھا بھی ہے میرے نبی نے مسکرا کے کیا ہاں تنا فتدلہ فقانا کعبہ قوسین او ادنا جدوں میں او ادنا دی مسند تے پہنچ گیا یا او سی یا میں ساں یا میں ساں یا او سی او میں ساں میں او سی جنہاں سمجھ آؤں تے بولو ناتا سن رہا کی سمجھ آؤں کیا او سی کیا میں ساں کیا میں ساں اے جملہ قیامت ای پینا دے کیا او سی آواز قدرت ای سونے مرشد توفہ تیرے واسطے سونے پردے پائے بھی میں آپ سن آج بے دل دا دل کردہ پر کلیاں تو میں ایک باری پردے لا کے تینوں اونجنا ویکھا جی میں بنا کے ڈوریا سی جنہوں نے سمجھ آئی ہوتے بولو پائے بھی میں آپ سی آج بے دل دا دل کردہ ایک باری میں لا کے اونجنا ویکھا جی میں تینوں بنا کے بولو ہے ڈوریا سی رفع اللہ تنواجی حجاب واحدہ 70,000 پردیاں وچوں ایک چکیا کنے ایک اجے مرشد 69,969 باقی نے ایک پوچھ نجم شاکی ہویا ایک چکیا لم شب کے للعرش والکرسی واللوح والقلم والشمس والقمر والکواکب والنجوم نور جو کر دی دے رہے عرش دا نور اٹھ گیا کرسی دا اٹھ گیا چاند بے نور سورج بے نور تارے بے نور جنت بے نور نوریہ دے نور اٹھ گئے جاگی ہوئے توفہ یہ نجم شادہ تیرے واسطے اٹھ گئے آواز قدرت حبیب ہر ویلے امتی کہہ کے روتا رہنا میں ایک لایا تے نوریہ دے نور اٹھ گئے نے جدوں میں قیامت والے دے پورا 70,000 لایا تیری امت دے گناہ دے نظر ہی نہیں آنے میں تینوں دساں بھی حیدری ایسی ہے کی بولتے صحیح جی سنی مولویاں بڑھتی تھے دس حیدر شیر دے 7 نانے عربی زبان سے حارس اسد زیگم زرگام غزنفر صفدر تے حیدر
بولیا نہیں حارث اسد زیگم زرگام غضنفر صفدر حیدر تے ستاں دا معنی شیر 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 فرق کی ہے فرق سون تے سواد لے آئے شیر دے نکے نکے بچے ہون تے او پیرا دے وے کہ کوئی شکاری بچے چک نہ لوے اس پیرے دار شیر نو عربی وچ حارث آلے پھر سوچے کی دی جرت ہوئے میرے بچے چکے تے او نہ غرور لے کے شیران والا سون جائے ستے ہوئے نو اسد کہیں دے اجے بھی ہجرتی رات نبی دے بستر تے اسد اللہ تے نو نظر نہیں آیا اوہ نکتے سنیا کرو یار عجیب گل ہے ہائے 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 ساری رات 40 بندے پار کھڑے نے تلواراں لے کے تے انج اڈیاں چوک کے کہندے نے محمد ستا ہے ساری رات جانن والے پہچانن والے جنوں محمد سمجھ دے رہے اسے علی کہتے ہیں اور سمجھو اسے علی کہتے ہیں حارث اسد زیگم جاگو میٹی شیر اکھاں کھولے بند کرے انہوں عربی زیگم کہی دینے پورا جاؤ جائے انہوں زرگام آن دینے اٹھ کے انگڑائی لوے انہوں غضنفر کہی دینے مینوں نہیں پتا تو سو جائے گا یا داد دے گا ان شکار لی ٹوٹ پوے اگے ہرن نظر آوے پنجا چوک لوے انہوں صفدر آدھے اور ٹوٹے کر دے انہوں حیدر آدھے جنہوں سمجھ آئی ہوتے بولو او بولو ہے انہوں حیدر آدھے نہیں انہوں میں پریک جا نکتہ لگا بولنا پریک جا اے لطیف جا لفظ بول کی ہے تار آن دینے دروازے ہے دروازہ کنداں کوٹھے ٹپن آلا چور تے بدماش ہوں ہے جد نبی دا بوا علی ہے میں تو جو کہنا سی کہہ گیا پر تو پی گیا جد نبی دا دروازہ علی ہے کل بھی علی سی بولیا نہیں دعائے کل بھی علی سی 12 سالوں تریاج کھلو کے اللہ کردہ رہا تے رب نے کیا مانگ کہندہ علی بنا دے آواز قدرت ایو دے ایک کے پھر 12 سال وہ ایک کے پھر 12 سال تو جملہ پی جانے 36 سال اللہ کر کے علی دی بھو تک پہنچ کے بھو علی بنے علی نہیں بولو ایک باری بولو اچھی ایک خاندانی فخر ہے آج سونا آج میں تین نمی چیز لگا سونا علی بطول دا بیڑا ہے تے انج نظر پئیے حسین پہ تے میرے مولا کہندے نے یا بنیا تال حسین پتر قرآن نا تیری ماں کی تھی فرمایا بابا تے نانے دے کارے تیرا ویر حسن وہ بھی نانے دے کارے فرمایا کریز فضا وہ بھی نانے دے کارے علی پوچھ دے نے پتر کار کون ہے یا تسی ہو یا میں ہوں کچھ کہنا چاہنا یار علی نے کہا دروازہ بند کر بند ہو گیا مرشد توفیہ تو آنے فرمایا منہ چم کے پتر آج اپنا تمہیں انکلے کہ آپ فخر نہ لڑائیے دیکھئے تو وڈا ہے کہ میں وڈا اور جنہاں چاہ سیہ بولو ہے آپ فخر لڑا کے دیکھئے تو وڈا ہے یا میں وڈا اینڈ دیکھ کے مولا کہنے نے یا باتا انت افضل منی تسی وڈے ہو میں بیٹا ہوں میرا تاڑا چھوڑ نہیں علی نے منہ چو مکے کہ پتر فضیلت نہیں فخر حسین دا اچھا ابا آفر پوری زندگی ویچ علی نو جنہیں کیا نا کہ آفر اسے حسین کہتے ہیں اور میں آفر کا جواب لگا دے دروازہ بڑھ دے علی کرسی دے حسین سامنے عمر 8 سال ہے اینج بیک کے اندر بابا فخر پڑھا آخر پاڑے سوچ لے پھر میں پتر جڑا سوچے انہوں علی نہیں آندے علی نہیں آندے دھیان میرے چ رکھی علی نہیں آندے پھر میں پھر بابا ریڈی تیار ہو جا پہلا فخر لگا ہاں دے جدہ کا جدی میرا نانے محمد چل میرے نانے ورگا نانا لیا جن چاہ سیدات کھڑے کرو میرے نانے ورگا نانا لیا
ساری زندگی علی انج کرنا والا انج کر کے کہندا ہے میرے کول کھائی نہیں ایک بار پھر بول میرے کول بابا تو جا فخر پڑھا فرمایا پڑھ ہاں دے ابا کا ابھی میرا ابائی شیر خدا مرتضی حل عطا مشکل کشا علی اپنے بن پتن میرے ابے ورگا ابا لیا علی آدھے جب علی ہے ایک سواد لے آئے کتھوں لے آؤں اے جملے دے خدا دی قسم شاہ جی مرشد میری جان لگی جڑا میں حمل ہوں لگا بول فرمایا ابا ماں تیری بھی فاطمہ ہے اور خدا دا واسطہ جو وہ شیر سننا دے تیری ماں بھی فاطمہ ہے بنت اسد میری ماں بھی فاطمہ ہے ہاتھ امہ کا امی میری ماں جیسی ماں لیا علی سیدنی ماں کر کے قیمت دے آجے کہیں دے رہی وہ کتھوں لیا ماں میری اسدی تھی ہے تیری محمدی تھی وہ بولو میری اسدی تھی ہے بولو تیری محمدی دیئے کتھوں لیا فرمایا اچھا بابا میرے پراور کا پرا لیا میرے پراور کا پرا لیا فرمایا کتھوں لیا تیرا دوش نبوت دا سوار ہے ایک چیز ہے ذہن جا گئی ہے ایتھے ہی روک کے میں دسنا چاہنا پھر اے میں یاد کرا جتنا چھڑے ہے اے جدوں نبی سجدے جاندے سن سنے اپنی حسین اتے بہندے سن حسن دا ذکر کدی مولوی کیتا چوپی کر گئے ہو چوپی کر گئے ہو آج میں تنو حسن نہ دسا نماز نبی سجدے حسین اتے مولویاں دا نبی دا خیال آوے تے نماز ٹوٹ جاندی ہے ان نبی دی نماز وچ حسین دا خیال ہے کہ حسین اترے تے میں پڑھا نبی دی ٹوٹی نہیں تیری نبی دی ٹوٹ گئی توجہ حسن لگا پڑھنا رسول حالت قیامت نے قیامت کا جملہ میں پہلی بار سٹیج تے زندگی قسم ذاتی میں پہلی بار ریکارڈ لگا کرا توجہ رسول کھڑے نے حسن آ گئے آ کے لتاں چمڑے نے میرے نبی نے دوویں پیر مبارک کھول دیتے حسن وچوں لنگیا حسن وچوں ہائے ہائے قیامت مرشد اٹھ کے داد دیا لگیا نبی آیا رکوع ہے حسن نے جفی پالی وہ ایک قرآن دوجے قرآن نو پڑھنا پیا ہے نبی حسن ویکھ رہے نے حسن نبی ویکھ رہے ایک قرآن دوجے قرآن پڑھدا پیا اسے حسن مجتبی کہتے ہیں لو جی ایک قبلہ عجیب جملہ زندگی چ لگا دین اللہ کرے تیری سمجھ آ جائے تے اے چاہتا ہے کہ قبلہ سنو کائنات ایک ہوندا ہے جی حسب ایک ہوندا ہے نسب ایک حسب مندے ہوئی گلاں ہوندیاں جی ٹولے نہیں حسب ایک نسب اپنی محنت ذاتی خوبی ہے حسب تے نسب ہوندا خاندانی خوبی توجہ حسن تو پہلا حسبی سید حیثن نبی سید الانبیاء جبریل سید الملائکہ فاطمہ سیدہ النساء پہلا نسبی سید حسن ہے جنہوں نبی نے کیا ابنی حاضر سید اے میرا بیٹا سید ہے پہلا نسبی سید حسن ہے جنہیں بھی سید اپنے نام اور سید لکھتے ہو اے احسان نبی دے بیٹے حسن ایک جگہ میں پڑھا پہ چیٹا آ گئی کہ انہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرو علیہ السلام کیوں آندے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمانداری نہ تو یہ پھوڑا کہ حسن علیہ السلام پھوڑا تکلیف ہی نہیں ہوتی وہ حیران ہو گیا میں کیا گل سنو میں دمشق بڑے وہ خوش نصیبہ جنہیں بی بی زینب دے روزے تھے پونا گھنٹہ میں بلال دی قبر نہ ٹھول آ کے خطاب کیتا ہی اور چلیا ایک بار سبحان اللہ کیا ہے سبحان اللہ کیا ہے ایک خاندانی فخر ہے وہ منارہ ویکھیا ہے جتھے عیسیٰ علیہ السلام نے اترنا ہے ادھر امام مہدی اگے نے پیچھے صف بنی ہے عیسیٰ علیہ السلام منارے تو باز مارن کے مینو بھی آ لین دیو ہون علی دا 11واں پتر اگے پیچھے قطار لگی ہے میں پیڑی پہ پڑھنا کو کڑے جموں نہیں لگی ہے مینو بھی آ لین دیو
جدو آن گے نا امام مہدی پیچھے ہوں گے کہیں گے تقدم جمنا مریم مریم دے بیٹے تسی اگے ہو تے مسکرا کے کہیں گے میں مریم دا پتر ہاں تو محمد دا بیٹا نہیں پین آ جائیں جماعت کراؤ ہوں جڑا اگے کھلوتا ہے میں ہاتھ جوڑ کے تینوں پوچھنا جدے پیچھے علیہ السلام کھلوتا ہے یہ جڑا اگے کھلوتا ہے رضی اللہ یہ تو آپ سوچے مہدی اگے آ تے عیسیٰ پیچھے آ جدے پیچھے علیہ السلام ہے بولو آج تک کائنات راز نہیں سمجھ سکی اور میں تینوں لگا دسن دھیان میں بچا گیا نوشہ دا موضوع یہ میں اوتھے پڑھنا ہی تھے پڑھیا پھر لطف بھی ہونا آج تک بچے علی دے حسن بھی تے حسین بھی پوری زندگی قربان کسی پارٹی کتاب وچ وخا کسی نے علی دے پتر کیا ہوئے جدوں بھی کوئی آواز ماردا کہندا جبنا رسول اللہ اے رسول دے بیٹے اے رسول بیٹے کدے نے علی دے حسن بھی علی دا آخری گل تے اجازت حسین بھی علی دا لیکن پوری زندگی قوم کی آندی ہے رسول دے بیٹے رسول دے بیٹے رسول دے بیٹے دھیان میرے رکھ کے میں اگر رسول دے گھر پیدا ہوتے تے نبی ہوتے لیکن نبوت ابوہ تے بند سی اگوں نبی آنا نہیں سی پیدا علی دے گھر ہوئے جنہوں سواد ہے آدھے بولو پیدا علی دے کار تے کوائے مصطفیٰ دے نہیں میں قرآن جو لگا ثابت کروں حجاج بن یوسف یہ بڑا ظالم سی یہ تخت بیٹھا ہے تے عامر شاہ بن بلا کیندا اج ایک بدی دا گاٹا لانا ہے تیرے سامنے او جڑے چبوترے تے دھون لاندے سی نا او دے تے یا ابن یامر یہ تابعی بڑا نیک آدمی انہوں کڑیاں پائیاں تے لیا کے پایا جلال تلوار لے کے کھڑا ہے یہ عامر شاہ بھی پوچھتے امیر دا قصور کی ہے انہیں کہا قصور ہے پتر علی دے نے اے کہندا نبی دے نے بیٹے علی دے نے اے کہندا نبی دے نے انہیں کہا امیر گردن لان تو پہلے اے دے کلو صفائی دے پوچھ جے اے ثابت کر دے وے حسن بھی نبی دے حسین بھی نبی دے تے پھر بڑا کانٹا بندہ سی حجاج انہیں کہا اے قرآن چو ثابت کر حسن بھی فکرہ پورا نہیں جگیتا حسن بھی نبی دے حسین بھی نبی دے لیکن فقل تالو ندو ابنانا و ابناکم اے آیت نہیں پڑھنی انہوں نے کہا لوٹا لے آئے میری کڑیاں کھول میں وضو کر کے ایتاں پڑھ کے دساں حسن بھی مصطفیٰ دے حسین بھی مصطفیٰ دے دلیل سنو حق بنے تو پھر دادے نہیں انہیں کہا ٹھیک ہے کڑیاں لاتیاں وضو کر لیا انہیں ایت پڑھی وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاؤُدَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَىٰ وَعِيسَىٰ وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِّنَ الصَّالِحِينَ 10 نبیاں دے نام اس ایت وچ موجود نے اے پتر نے ابراہیم علیہ السلام دے حجاج کہندا تے ٹھیک ہے تو انہیں کہا پھنس گئے ہیں انہیں کہا کیویں انہیں کہا تو انہیں نسل جلدی ہے پتر تو ذرا عیسیٰ دے ابے دا نام دسی انہیں کہا عیسیٰ دا ابا کوئی نہیں پھر اے ابراہیم دا پتر کیویں ہو گیا انہیں کہا ماں مریم دی وجہ تو انہیں کہا چول ضربے چول بٹا چول مساوی چول کئی 100 سال بعد پیدا ہو کے مریم دا بیٹا ابراہیم دا بیٹا ہو سکتا ہے فاطمہ دے ڈائریکٹ محمد ہی تھی اے ہو جیاں گلاں سنیا کرو اے ہو جیاں سنیا کرو ادب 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 میں 6 مہینے پورے خدا دی قسم تحقیق کی تھی بھی ہور نے کیتا کی سی کہ یہ جنسی بن گیا تھی یزیدی سی چپ کر گئے ہو یہ تو یزید دا ساتھی یزیدی کی کیتا ہے لے ایک کر جاندہ ساری رات کہندا رہنا نجم شاہ واہ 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 تے داد دے نہیں سکتا اے او ہو رہے جڑا حسین نو گھیر کے کربلا لے آیا سی انہیں جگہ واگ پڑی ہے تے میرے مولا نے کیا اے سکلت کا امک تیری ماں تیرے سوگ چ پوے چھڈ
पाक ये 2 मिनट पीछा होके कहंदा ये गल मैनू करदा होर, ये गल मैनू करदा होर, ते मैं जवाब देंदा पर की करा, मेरा वुजू कोई नहीं ते मैं बगैर वुजू तो तेरी मां का नाम नहीं ले सकदा। और जिन्हों समझ आई तो बोलो मैं बगैर वजू तो तेरी मां का नाम, ऐ जुमला ही अदबे सहरा करके उधरों आया। मेरे मौला ने क्या किवें आया, कहंदा भुलिया सी ते आ गया। आपने कहा चल पहली पौनी तेरे तो करते हैं। मेरी रूह उड़ी जाके कदम चुम के मैं क्या मौला जेड़ियां नमाज़ां ने यजीद मगर पढ़ियां ने वो तो फटी पहुंची गई ते हुण तेरे हाल आया, तू जोर पढ़ के शहीद होना एक दे मगर पढ़न दे। फरमाया नहीं है जे ये पढ़ के गया ते मौलवी कहणगे वो एक नमाज होनू जन्नत ले गई। चल ओए पौनी तेरे तो कथा लगी है, पता लगे नमाज नहीं शबीर का प्यार जन्नत ले जाए। ये प्यार है अली दे पुत्र दा जेड़ा जन्नत केड़ी है, केड़ी जन्नत दा लालच करदा है। दरियाए कजरा दे किनारे मलंग बैठा है, पहलोन ना है ते मिट्टी दे घर बना के कहंदा जन्नत ले लो, जिदे नौकर जन्नत बनदे होन। एक बारी समान लगा जिदे नौकर जन्नत वंडे होन, तू मालकां नूं पुछना है, मालकां दे बारे पुछना है। एक गल गौर दे नाल सुन, असल जन्नत दा चाह नहीं मौलवी नूं होरां दा चाह है। जिस तरह दिल करे ते मैं एक हूर बना, हाँ लुत्फ आएगा तेरे। मकतूब अला जबीन हा अल्लाह, हर हूर के माथे पर अल्लाह लिखा हुआ है। अगले फिक्रे तो बोली वाला खत्याल ऐमन या मोहम्मद, सजी गलत या मोहम्मद। मौलवी मसीतों से पहुंच लेगा या मोहम्मद। जिन समझ आई तो बोलो सजी गलत या मोहम्मद, वाला खत्याल ऐसर या अली, खब्बी गलत अली, वाला ज़करयाल हसन, छोटी ते हसन, वाला नारियल हुसैन। हर हूर की शान रंग पर हुसैन लिखा है। ਇਹਦਾ मतलब हूरां ते 5 तो नहीं निकलियां, 5 तो नहीं निकलियां। चलिया इस दरवाजे का नौकर बन जाए, खुदा दी कसमें तू मन ना मन तेरी मर्जी सजन, बिना दर भजतन कोई दर ते बखा। जदों इन्हां तो बगैर दर कोई नहीं है, कोई दर नहीं, कोई दरवाजा है क्या नहीं, ते फिर 5 दा बूहा मल है, इन्हां दा दरवाजा मल है। जन्नत तेरी ताबेदार बन जाए। ये जेड़े पढ़े लिखे हो लास्ट फिक्रा लगा बोलन, अमूमन होता है अटेम्प्ट एनी 5 क्वेश्चन बट फर्स्ट क्वेश्चन इज कंपल्सरी। कोई 5 करो काका पर पहला लाजमी दे होता जी, कोई 5 करो पहला लाजमी दे। ये कोई हाल कियामत वाले दे नहीं, चौं चो बंदा पास हो जाएगा, ये जन्नत में टुट पाएगा आंज करके। मैं ऐत लगा पढ़ जो जन्नत के बूहे के जाएगा ना तो हूरां नूं वेख के कहेगा मैं आया जी, तो फरिश्ते सोटे लैके खलोते होंगे, वो कहेंगे मौलवी अजे ते लाजमी सवाल नहीं है। इन्नहुम मसऊलून, रोक अजे ते पूछना है, मैनू नहीं पता तो हाथ खड़े करेगा या हाथ दे। वो कहेंगे केड़ा, वो कहेगा इन्नहुम मसऊलून अन वलायत अली, दस अली नू वली बनना है। ਇਹਦਾ मतलब है अली दी वलायत तो बगैर जन्नत दा बूहा खुलदा। औजी बोल और ते मैं राज दसा कुरान दी कसम जदों जन्नत दा बूहा खुलदी ते 3 बारी आंदी अली अली अली, जेड़ा आप अली अली करदा मुनकर नूं वड़न देगा। ओ बोल इत्थे अली अली कर। अज लितर खा के मन्निया ते की मन्निया। एक मुनकर मुर्शद उन्हें क्या भी मैं अली नूं नहीं मनदा, वो मानी कहन लगा बंदे दा पुत्र बन चंगा रहेगा। उन्हें कहना अज ना मैं नहीं मनदा। क्या अज मेरे मौला जा के सुनिया तू कल दी खबरां भी दे देना, दस मैं की खावांगा। आपने फरमाया दूध चौल। घर आया
बीवी ने पूछता की पकाई, उन्हें कहा दूध चौल, उन्हें कहा मैं तो नहीं खाने, गुआढ़ियां को पता लगा, वो देखा उधर भी दूध चौल, दूजे घर उधर भी दूध चौल, सत्ता ने मुड़ के उन्हें कहा तेनू भीड़ पवे ये दूध चौल दी चोली, उन्हें मैं नहीं खाने, घरों तुर पिया, कोई 4 किलोमीटर 3 दिन का भुखा है, अगों एक अरबियां का काफला पिया हुंदा है, उन्होंने कहंदा यार भुख बड़ी लगी, उन्हें कहा या अल्हम्दुलिल्लाह असीं मेहमान नवाज बह जा दस्तरखान लगे लाता पहला चौल आ गए, तू सुनता की है पहला चौल आ गया, फिर दुध आ गया, वो उठिया उन्हें बान नाप के किदे, उन्हें कहा मैं नहीं खाने, उन्हें लम्मा पा के 7 मारे लितर ते तके नाल कोने कहा जेड़ा साडे दस्तरखान ते खाए बगैर उठे ना असीं हत्थ चित्तर मारदे हां ते फिर खवाने हां, जदों लितर खा के आया ना मुड़ के अगे अली हस के कहिंदे ने जे आपे खा लैंदा लितर दे ना ओ लितर खा के मन्निया, तू बोलिया नहीं यार एक बारी बोल, लितर खा के मन्निया आज ले उनकी कसम ज़ाती, मैं अपना ज़ाती वाक़या ते लगा सुना, ला इलाहा मुहम्मद रसूलुल्लाह बगदाद मैं तकरीर की थी रात को गौसे मिंबर ते बह के भी अली अली करया करो, इहदे विच सारा राज है। उस सवेरे असीं 70 लोग सन, कुछ बीबियां ते कुछ बीबे बस बह गए, जदों 5 किलोमीटर असीं बगदादों निकले ना बाहर ज़ियारतां दे ते मैं चूंकि ग्रुप लीडर सी, मैं क्या भी खातिन हज़रात अपने अपने पासपोर्ट खड़े कर दिओ ताकि कोई भुल ते नहीं आया, अगे 5 चेक पोस्टां ने ते जिहदे कोल पासपोर्ट ना होया बिजी होएगी, एक लौरिया कहंदा बाबा मैं कमरे च भुल आया, मैं आख्या उतर जा थले, वो मैनू कहंदा जिन्ने पैसे तू दिते ने नहीं मैं दिते ने या गड्डी मोड़ नहीं तो मैं नहीं उतरदा, हुण मेरी ओदी तकरार शुरू हो गई ते जनानियां वैर नहीं गवांदियां, पिछों की लौरन बोलदी राती बड़ा आंदा से भी मुश्किल होवे ते अली लिख लो ते आप ही यार कंडे हैं हाँ हाँ खुदा दी कसम मैं कहा चलो हुण 5 चेक पोस्टां सी, तो मेरे नाल बैठा सी ओदे कोल हुण पासपोर्ट कोई नहीं, पहली चेक पोस्ट आई वो अंदर कहंदा अल्जवास अपने अपने पासपोर्ट कर लो, मैं कहंदा मन तुम कौन हो, मैं खाना नु कोलो ना पाकिस्तानी असीं सारे पाकिस्तानी हां ठीक हां, वो कहंदा चौ ते ताल लग गया, आ गई 5वीं चेक पोस्ट आई जान शिकंजे जो वेलन विच गन्ना ते रूह नु को अज रो वो की करदे सी थल्ले लांदे कल्ला कुत्ता घमांदे पासपोर्ट वेंदे कहंदे टेक यूर सीट चल सीट ते बोल, वो मैनू नाल दा कहंदा शाह हुण पता लगेगा ली दा समझ नहीं आ रही, आगे हुण मेरे नाल बैठा है 6 फुट दा कद, वो सिपाही कहंदा जवाब अपने अपने पासपोर्ट कर लो, वो हुण मैं पासपोर्ट विखाया वो वेंदा पे हुण वारी आउणी है, मजा ही क्यों कर देना लड़के हैं या की चक्कर है, हुण वारी आउणी ओदी जिहदे कोल कोई नहीं, हुण मेरा पासपोर्ट दा वेंदा हुण ओ अरबी ते मैं पंजाबी, चलो फर्ज कर ले भी मैनू अरबी बिल्कुल ही नहीं सी आउंदी, हुण इत्थे एक अंग्रेज आ गया तो उन्हें एक जट कवे सजनों की हाल है, तो कहेगा बड़ा रियो सही की प्यान है, यानी वो ओनू नहीं समझदा, ओनू फर्ज कर ले भी मैनू कुछ नहीं सी आउंदा, वो अरबी है ते मैं सी ठेठ पंजाबी, हुण मेरा पासपोर्ट वेख के हुण वेखना ओने ओदा, मैं अज हाथ के कुरान दी कहना, मैं क्या हाथ सुटो एदी ओनू की समझ हाथ हो गई हाथ सुटो यारी मदद, उन्हें खिंच के हाथ मारे कहंदा मौला अली मदरो कुल्लो ना चाओ नहीं गल मुक्की नहीं, वो उतर गया थले पिछों लौरन उठ के आई ओनू कहंदी 1000 रुपया कढ वे, जे शाह यार ही ना कहंदा तेनू आई लितर बड़े पैने ते लितर खा के यार ही क्या ओ बोल लितर ऐसे आदत पावे अली अली करन दी, 100 को उठे थे अली जागे थे अली अली दा नाम लिया कर नबी, असा अली हुजरे चो नहीं लिया, मैं आज दी रात के बारे में भूल गया, एक फिक्रा पढ़ना चाहना यौमे गदीर 1,40,000 स्यापा सारी रजी अल्लाह, एक बार हाथ खड़े कर सारी जुमला बोली सारी रजी अल्लाह, एक सल्लल्लाह पता नहीं मैं की पढ़ गया शायद, सारे रजी अल्लाह एक सल्लल्लाह
गदीर खुम्मे गदीर तेन ये भी दसा चौवां पासियां पहाड़ होवे ते मींह दा पानी आके छपड़ी बना दे ओनू अरबी च गदीर आंदे ओ जड़ा एक अंग्रेज उत्थे रहिंदा ही रंग करन वाला ओदा नाम खुम सी ओदी वजह तो ओनू खुम्मे गदीर आंदे ने हुण ते मेरे ख्याल समझ आ गई आज पता लग गया खुम्मे गदीर इत्थे आ गए मेरे नबी ते गर्मी कड़ाके दी नबी ने क्या ऊंठां दे पलान ला लो ते सिट डाउन सारे बैठ पांच दरख्तां दा सामी नहीं पता भी पांच की है पांच ऊंठां दे पलाना दा मेंबर ये पांच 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 विच है कि तेरे हाथ च उंगलियां किन्नियां ने उची बोली आ अंगूठा अंज कर बाकी चौं च पोटे किन्ने ने 12 आ भी दौर ला ते 14 पांच भी तेरे सामने ने 12 भी तेरे सामने ने 14 भी तेरे सामने ने विच 18 एक दे 8 9 9 बीबी दा आदत पांच तन तेरे हाथ च ने फिर आना पांच की ने मेरा ख्याल है मैं तो बहुत कोई पढ़ गया तेन समझ नहीं आई हर वेले तेरे सामने फिर पूछना ये पांच की ने चलिया इससे च रख हकीकत है आज ले उनकी पनाह आज मदद मांग उनसे कल ना मानेंगे क़यामत में अगर मान गया आखिरी गल मैं नौशाद दी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह चास होए पीती होवी होवे गल ते उस समय मेरे इलाके व्याड़ी च मेरा कल्ला घर नु शाइयां दा मैं कलमा पढ़ के गल लगा सुना कल्ला इस गल का शायद मेरे गल मैनू ही ना पता होवे कल्ला घर नु शाइयां दा टिब्बा सुल्तानपुर मेरे को अजीज सन अकीदतमंद उन्हां दी बच्ची 18 19 साल दी शदीद बीमार हो गई ते ओ मैं मिलन गया मैं कहा इनू इत्थे घर रखिया जे इनू व्याड़ी भेजो मेरे नाल उथे डॉक्टर ओ तसोदों तहसील हुंदी सुन जिला बन गया व्याड़ी ते मैं कहा सही डॉक्टर नु विखावांगा ओ माई कहन लगी जी ले जाओ ओ बच्ची नु नाल पाया मां भी ओदी नाल आ गया घर ओनू मंजी ते पाया ना ते ओदे साह उखड़न लग पे तो माई मैनू कहंदी है जे इनू मंजी ते पा के मरवाना ही सी ते इनू 50 मील तो लियांदा क्यों मैं आख्या मैं डॉक्टर अल जाना खुदा दी कसम हुण उस बच्ची दे साह इदां कि जिवें गई हुणे गई कि हुणे गई मैं बाजार आ गया डॉक्टर ए हजाजी महमूद हजाजी साडे डॉक्टर हुंदा सी ओ मिलिया ना मैं ओथों टुर पिया घर नूं मैं कलमा पढ़ के गया मैं आख्या नौशा मैं कल्ला नूं सही जे मेरे जादियां नूं ओ कुड़ी उठ के बैठी होवे ते मन्नागा नौशा सच्चे नहीं ते कोई नहीं भाभी सच्चे नहीं ए मैं गल करके ते टुरिया आउणा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अंदर मैं कदम रखिया ते ओ बह के मुंह पे ही धोई सी अजे गल मुक्की नहीं अजे मुक्की नहीं अजे मुक्की नहीं अजे मुक्की नहीं ना शादी तकरीर में बंद लगा कर मुक्की नहीं गल मुक्की ना माई दे नाल मेरी ते रब्बा तेरी रात मुक गई जा मैं अंदर वड़िया ते ओ कुड़ी ऊंची ऊंची रोन लग पई मैं कहा की होया ओने क्या काला भूरा हाथ च खुंडा एक बुजुर्ग आया दरिया दे किनारे ते ओने आके क्या उठ साडे काके नूं परेशान करन नहीं है वल्ला बिल्ला मैं आख्या कुड़िए जे मैं तेनू ओथे ले जा ते पछाण लेंगी कहणगी बिल्कुल उदों कारां नहीं सन हुंदियां सी बसां ते बह गए जा दरिया दे पुल ते कहंदी रब दी कसम है इथों निकलिया सही ओए असी नौशा नूं अजमा के मन्निया है पर तेन आवाज मारन दी जाच है ये नहीं मने ते बस मने ते बस मने फिकरा लगा बोलन बोलिया कर किधरे मीसम तेरे ना रुस ना इस फिक्र मौलविया नहीं समझा देना की समझना मीसम तेरे ना रुस ना जाए पूछना जब शा क्यों वो कहेगा बेवकूफा मैं जिब कटा के भी अली करदा रहा तू रख के भी चुप मीसम में जाया तमार खजूरा मेजदा सी ते इन्हें करना अली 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 वक्त दे हाकम नूं पता लग गया उन्हें कहा बंद कर उन्हें कहा मेरी ते गजा अली है उन्हें कहा
میں تین مار دیا انہیں کہ تو کی مارنا ہے میرے مرشد نے میں دسے تو میں پھانسی تے لڑکائیں گا 3 دن میں لڑکیا رہا گا تو میری جیب کٹے گا تے پھر میں مارے گا انہیں کہا میں انج نہیں کرنا انہیں کہا چونکہ علی نہیں کیا تیرے ورگے 4 لاکھ پہ گئے انج ہی ہوئے گا انہوں تختہ دار تے کھڑا رسان جیسی گال پائے کہیں لگے علی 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 ان جا کے دسیا ماموں آیا نے کہا زبان کٹو زبان کٹی تے پھر بھی کہندا رہا علی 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 ویکھی کدھر میسم یا کھجوراں ویچن والا تے نہ روس نہ جائے بے وقوفا میں کٹا کے علی علی کردا رہا اگوں آپ بولے تے تو رکھ کے چپ رہا ایتھے علی علی کر ایتھے اگے چنگا رہے گا ایسے کر اگے چنگا رہے گا جنہ تیرے نبی نو علی نال پیار ہے قسم ہے ساتھ اگر علی نہ ہوتا تے فاطمہ دا جوڑی ہوئی میں پتہ نہیں کی پڑھ گیا نہیں کی سمجھ اگر علی نہ ہوتا علی نہ ہوتا تے فاطمہ دا بولیا نہیں تو فاطمہ دا جوڑی ہوئی نہیں تھی توجہ آخری فکرات تقریب میں ختم لگا کرنا ختم ہوئی نہیں لیکن تھک گیا تسی تھک میں بھی گیا میں سوچیا کہ کڑی تے منڈے دا جوڑ برابر دا ہونا چاہیے ہن بچی اے مصطفیٰ دے کر دی اور کتھوں آ گیا ہوئے بچی اے محمد دے کر دی منڈا رب دے کر دا ہونا چاہیے نا رب نے کیا لی کعبے چ پیدا ہوئے کتھے تو لے گا اوے 13 رجب نو علی آئے ہر مہینے دی 3 تے 13 نو منحوس ہو دی ہے جڑے لوگ علم عداد جاندو جاندے 3 تے 13 ہر مہینے دی منحوس ہر مہینے دی منحوس 3 تاریخ تے 13 تاریخ سوائے 3 شعبان دے تے 13 رجب آئے ہائے او بس گل دین جا گیا ایک بغداد پیو تے پتر رہندا اون منڈا ہر مہینے دی 3 تے 13 نو جشن منایا کرے 3 نو حسین دا تے 13 نو ابے دا علی دا او منایا کرے پیو دا ایک دن بوتھی بنا کے بیٹھا ہے او دی بیوی پوچھ دی خیری انہیں کہا کہ کل میرے مرشد دا جشن تے کل میرے مرشد دا لاسٹ فکر ہے جشن تے میرا بوجھا میری جیب پاکٹ ایمپٹی خالی بالکل تے میں سوچدا میں کل کی کراں گا او دی بیوی کہندی بھی میرے کول بھی پیسہ کوئی نہیں او منڈا آ گیا 7 سال دا باہر ابا واٹ از اٹ میٹر کی ہوئی انہیں کہ پتر کل میرے مرشد دا جشن تے میرے کول پیسہ کوئی نہیں اوندا ابا اے دس پیار میرے نال زیادہ ہی یا مرشد نال انہیں کہ تیرے ورگے کروڑاں او دی نالین تو مارا انہیں کہ ابا گل مک گئی انہیں کہ کیویں انہیں کہ میری انگلی پکڑ لے کل میں بغداد وچ لے جا تے غلاماں والے بازار وچ جا کے اپنی مرشد دے نام تے بیچ دے انہیں کیا میں بغداد لے جا تے جا کے میں اپنے مرشد دے نام تے او بغدادی گلی وچ بیچ دے انہیں کہا کاکا ویکھ لے انہیں کہا تو بیچ اکو پتر ہے اینو آدھے نہیں محبت آوی چوڑی دے پایا ہی نا اینو بیچیں گا انگلی نہ لا لیا بچہ آ گیا بغدادی گلی جے غلام لے لو ایتھے روک پریندہ اکو پتر ہے سارا دن رونا پاندا رہا کسے نے خریدیا نہیں موڑ پہ دے منڈے نو کہندا پتر دین تے کسے خریدے ہی انہیں کہا با کل صحیح دوجے دن پھر آ گیا غلام لے لو انہیں کہا با کل صحیح جدوں تریجا دن ہویا چس لے لیا واپس مڑ پیا کہہ لگا بچے اب دن ہو گئے تینوں کسے خریدیا نہیں انہیں کہا کوئی گل نہیں اگلے دن اگوں ایک سوار چہرے تے نقاب موڈے تے تلوار گھوڑے دا سوار ایک جملہ لگا پڑھنا میرے مولا دے گھوڑے دا نام ہے مرتجس دے ابے دا نام ہے عقاب دے ابے دا نام ہے زاد القفا دے ابے دا نام ہے میمون دے ابے دا نام ہے خنج دے ابے دا نام ہے ری جنہ دے گھوڑیاں دے بھی شجرے ہوں تم بھی گیا میں تیرا کی کر رہا ہے تیرا کی کر رہا شیشی انوش کہنا محلہ
دلائل چار حدیث توشیق لامک نو سام ارفخشد شالک ہود فالک ارگو شارو نہور تارک ابراہیم اسماعیل ادار عمل نابت سلامہ میسا سوددہ ادہ ادنان مال نظار مدد الیاد مدرکہ خزامہ کنانہ ندر مالک فاہر غالب لوئی کام مرہ الہاب حسین عبد مرہ عاشم عبد المطلب ابو طالب علی تے حسین ٹوٹ جا ہاتھ جا تھلے لاکھ روپیہ دینا جڑا ملنا اٹھ کے ماما دے شجرے پڑے پھر میں ماما لگا پڑھا حوا نازلہ بوریا حضورہ سمیال حضورہ بردے خم عربہ کنوش امورہ سلبیہ نروہ مجانہ عروہ لنتا سلمہ تملکہ ستر تونہ حاجرہ اللہ غازرہ سیدہ ماریہ حازنہ حبیبہ سلمہ یلہ مادو مانا سودا رباب لیلہ سلمہ وانہ پرہ اکرشہ چندلہ لیلہ آدکا ماریہ مکشیہ فاطمہ بنت او فاطمہ بنت سعد جیہ آدکا سلمہ بنت زید فاطمہ بنت عمر آمنہ بنت باب او فاطمہ بنت اسد اے او خاندان ابیان دے بھی شجرے کھڑے کر رہے ماما دے بھی شجرے ان میں بھیک دی گل کر لگا اللہ کے ہنسی آدم لا تقرب حاضی شجرہ ایسے شجرے دے نیڑے نہ جائیں مولویاں نے کنک دا دانا سی وہ ایک کھا کے جنہیں چوبا ساڑھا نکل کے آسی دیاٹی دا من بیڑن دیں دے پھر جنت اے شجرہ صحیح ہے اے بری بولے سبحان اللہ اے شجرہ صحیح ہے اہل بیت کا اے اہل بیت کا شجرہ تینوں راز دی گل دساں اے جنت 8 جنتاں نے فردوس عدن ماوا خلد اجی میں 2 گھنٹے اور پڑھ فردوس عدن ماوا خلد دار السلام دار المقام علی جین تے جنت نہیں 8 جنتاں نے 8 کنیاں نے جاگی 8 ایک جنت ایڈی وڈی ہے کہ 7 زمیناں تے 7 آسمان وچ پا دیے تے او دا ناشتہ ہوندا نہیں تے کنیاں نے 8 جاگی اور میں لگا قیامت پڑھ کنیاں نے 8 ایک جنت ایڈی وڈی ہے کہ 7 زمیناں تے 7 آسمان وچ پا دیے تے ناشتہ نہیں ہوندا اے نے 8 جنتی جنتے جون گے یکدم ایک نور دا چمکارا پوے گا تے جنتی اکھاں تے ہاتھ رکھ کے رہیں گے مالک تیرا فرمان سچ لا یرون فی شمس ولا قمر کہ جنت وچ نہ سورج نہ چاند اے چمکار کا ہے تیرا وعدہ ہے سورج تے چاند تے مک گئے تے چمکار کا ہے فرمایا پتاں ویکھو دنیا وچ کتب تارا ویندے سب حیا ہو او کتب تارا جو ہے اے جنت قرب ہے جدے وچ 5 رہندے نے فاطمہ تے علی ایک ڈنڈی تے ٹر رہے نے کسی گل تو دوویں جی مسکرائے نے انہاں دی مسکراہٹ دا نور آج جنہاں دی مسکراہٹ جنتاں دے جنتیاں دیاں اکھاں تے ہاتھ رکھا دے اسے علی اور بطول کہتے ہیں بولے نہیں جے اے خاندانی ہے نا اے لد پالا دا خاندانی چلیا جنت دا سوال نہ کریا کر اللہ کو منگنی ایک نصیحت لگا کر تے اے سٹیج لگا چھڈن جیڑا دانا مرشد سیدھے وچ ہوے نا اونوں کیڑا نہیں لگدا پتہ نہیں انہیں گل سمجھ نہیں کیڑا اونوں لگدا جڑے سیدھے چوں باہر جیڑا دانا سٹیج چھڈ لگا جیڑا دانا سیدھے جو انہوں کیڑا لگنا نہیں احرام مصر کھودے گئے 5000 سال تو بعد تے وچوں سٹے نکلے اجے دانے صحیح سن اے دا مطلب ہے دانا سٹے جو گئے تے انہوں کیڑا لگنا نہیں لگدا انہوں جڑا سٹے وچوں نکل جائے آپاں مر کے جانے مٹی جے مٹی نو عربی وچ کہندے نے تراب جے تو چاہنا نہ تے تراب دے کیڑے نہ کھان تے ابو تراب دے سٹے تے وڑ جا پتہ نہیں میں کی کیا پر تم کیوں شیر سننا دا مطلب ابو تراب دے سٹے سے وڑ جائے ایتھے وڑ جا اگے بھی تیری قدر رہے گی یاد رکھ کئی مر جاندے نے ایک نکتہ ذہن چاہا سن لے مرن تو بعد کئیاں دے چہرے منوں نے ہس رہے جڑے سیانے بندے نے تے کئی ایسے ہون گے چہریاں دے زاویے بدل دیندے توجہ عجیب راز ہے بھی زندگی پہلی بار سٹیج تے ریکارڈ لگا کراں
लोकी मरदे ने ते मानियां दा इंतकाल होंदा है। इंतकाल जिमीदार बंदे हो, इंतकाल उदों होंदा है जदों मालिक मौके ते होवे। इंतकाल उदों होंदा है जदों मालिक मौके ते होवे ते अंगूठा लाए। ओए जदों मरदे हो मेरे नबी ने कहा अली ते मैं ओदे बिल्कुल सामने आ जाने। जेड़ा मानी है वो वेख के अज कहंदा हक या अली सच या चेहरे ते मुस्कुराहट आ जाती है। वो मलकल मौत अपना काम कर जाता पता ही नहीं लगता। ते जेड़ा नहीं माने इत्थे मन होए जदों कसम आन उदों पहचान लवे। इत्थे मन वेख के पहचान लवेगा कि ये मालिक ने। और जदों मालिकां नूं वेख के दुनिया च भी हसदा आया जाएगा। हकीकत ये याद रख जिन्हां लोगां ने इन्हां नूं मन लिया, इन्हां ने मन लिया। इंज कतार खड़ी है, सईद बंदे दा नाम है। इंज हुसैन नूं अंज करके इन्ना मौला जे लोड़ पवे ते काबे नूं कंड कर लिए गुनाह नहीं होता। हुसैन ने क्या नहीं, उन्हें कहा सोने फिर 7 बंदे रह गए, तू पढ़ा नमाज ते मैं तेरे के सुथरा बन के लगा खलोन। जिन्ना चिर मैं खलोता तीर तेरे तक नहीं आऊंगा। मुहर्रम होने ते मैं तेन कभी सुनावा, मुहर्रम होने ते तेन सुनावा। मैं तेरे अगे खड़ा, जेड़ा तीर आउंदा अगे बाजू करदा, तीर आउंदा अगे सीना करदा। हुसैन तक तीर जान दिता नहीं। इधर मौला ने सलाम फेरिया, उधर ए डिगया, डिग के कहंदा मौला तुसां पढ़ लईए मेरी कज़ा हो गई। हुसैन ने मत्था चुम के कहा नहीं होए इना पढ़िए ते तू कायम कीती। हाय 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 क़यामत वाले दिन तेरी नमाज दा गवाह अली दा पुत्र होएगा। ए नहीं वो लोग लजपाल ए न्यूंदरा जान नहीं देंदे। इत्थे पा न्यूंदरा इन्हां इत्थे पाया कोई काम आएगा। वसते रहो नशाइयो जागते रहो। अल्लाह ताला पीरां दा आस्थाना आबाद रखे। मैं तो बुढ़ा जहा बंदा पता नहीं तुहानूं कुछ स्वाद है कि बोर हो के चले हो। बहरहाल जी समझा चलिया गल कि किसी से लड़ लग जाओ, किसी सिट्टे च वड़ जाओ, सिट्टे विच ओ बोलो है ओ मैं तो कहना नशाइयां दे सिट्टे च वड़ जाओ। ओ 900 जाने ओ शमीर बन जाओ। आपने क्या शमीर जावा गावा चलाओ है सिट्टे च वड़ जाओ। मुर्शद जाने काम जाने ते जिदा कोई नहीं मास्टर डंडे मार रहा होवे ना उतों अब्बा आ जाए ते मेरा ख्याल सोटा राकी ने जो सब खरीदे शाह जी खैर है, मुर्शद खैर है, मारदा नहीं। दुआ करो जब फरिश्ते कान फड़ा के छतरौल लगन कंद उतों अली आ जाए। हाय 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 और जिन्ना जड़े मानी ओदे बोलो है उतों अली आ जाए। और की कर लगे हो ये तो गुनाहगार। फरमाया गुनाहगार है, गुनाहगार है मानी दे है ना। हाय हाय फरमाया नेक आखिरी फिक्रा माल है नेक मेरे लिए हैं और बदों के लिए मैं हूं। मैं तो कह गया जो कहना नेक मेरे लिए हैं और जड़े गुनाहगार ने उन्हां वास्ते मैं और पुत्र। फिर दिल च आ गया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। जन्नत दोज़ख विच कोई गुनाहगार नहीं हो जाना, दोज़ख विच मुजरम जाने। गुनाहगार बनी मुजरम ना बनी। वो ये गल्लां मौलवी नहीं करते गुनाहगार मुजरम एक पासे हो जाओ। मैं तो पढ़ रहा वरना सूकुल मुजरिमीन इला जहन्नम विरदा भूखे ते तसे दोज़ख के गुनाहगार नहीं मुजरम सुते जाने। युरफल मुजरिमून बिसीमा युक़बिल नवास दाम मथे दे निशान तो मुजरम पहचाने जाने। गुनाहगार बनी मुजरम नहीं। हुन पूछ नजम शाह मुजरम कौन है? नजम शाह मुजरम कौन है? आखिरी फिक्र है चलो चलिए पुत्र मुजरम कौन है? मन अनकरा अन वलायत अली इब्ने अबी तालिब जेड़ा अबू तालिब दे पुत्र नूं नहीं होना मनदा वो मुजरम। तू अज तक कलमा लभदा फिरदा। अबू तालिब ने कलमा वो अली दे प्यो ने कलमा नहीं सी पढ़िया। अली दे प्यो ने कलमा नहीं सी पढ़िया। मैं फिर लगा अली दे अब्बे ने कलमा नहीं सी पढ़िया। चलिया जेड़ा कुल्ले ईमान दा बाप है उन्हें कलमा नहीं पढ़िया। मैं एक दो दलील
गल्लां लगा दे तुहाडे च कोई हाफिज है बैठा पूरे मजमे वो मैं टेस्ट नहीं लेना कोई हाफिज एक किबला सही गल है कि क़यामत वाले दिन एक हाफिज 10 बंदियां दी फरमाइश करके चलाएगा ठीक है जी चलो ये तो स्टेज पे बैठे मजमे च है कि ये हाफिज जी सही है कि हाफिज 10 छुड़ाएगा शर्म नहीं आउंदी एक गुनाहगार पुत्र तेरा हिफज कर ले वो 10 छुड़ा दे ते जिदे 12 पुत्र वक्त दे इमाम ने एक दादा नहीं छुड़ा सकते जिन समझ आइयो तो स्वाद लो वो तेरा एक 10 छुड़ा ले अबू तालिब दे 12 अली तो मादी तक बोलिया नहीं अजे भी चस नहीं आई तफसीर रूहुल बयान नबी महराज ते कहना जन्नत वेख ली उन्हें कहा सोने दोज़ख के चाती मार इंज वेख्या ते एक बंदा विश्कार बैठा तफसीर रूहुल बयान ते अग आउंदी ओनू साड़दी नहीं पिछा भज जांदी वो हसी जांदा नबी ने कहा चंगा दोस्त की ये कौन है कमली वाले हातम ताई है काफिर दोस्त की लेकिन सखी बड़ा सी ते अल्लाह दी गैरत गवारा नहीं करदी कि जेड़ा मेरी मखलूक पालदा रहा ओनू अग साड़े मौलवी शर्म नहीं आउंदी जेड़ा मखलूक पाले ओनू अग नहीं साड़दी जेड़ा 50 साल झोली च पा के महबूब पालदा रहा ओनू अग साड़दी कदी सोच होए सोच सहाबे काफी ईमान छुपा कि अल्लाह दे महबूब बन मोमन आले फिरौन ईमान छुपाए अगर अबू तालिब ईमान ज़ाहिर कर देंदा ते रसूल नू मक्के तबलीग करन देंदा कोई ना बस सिर्फ घर जाके मौलवी को सिर्फ इन्ना पूछी इस्लाम की जी पहली तबलीग हुई है वहां से रशीदत गलक रबी रसूल ने तबलीग की है ये किहड़ा घर सी अल्लाह का घर भी सी उत्थे नहीं हुई अबू तालिब दे घर आई है मन क्यों रहमान दे घर बहुत है सन इमरान दे घर नहीं हाँ इंशाअल्लाह मैं दरबार शरीफ से हाजिर होके ये दसांगा कि खुदाई विच इमरान किन्ने ने सूरत आले इमरान किदे नाम तो है ते ओ केड़ा इमरान है जिदी आल अज भी जिंदा है मौजूद दसदा शादी मैं मुर्शिद याद करा दे इमरान इन्नल्लाह हस्तफा आदम व नूह व आला इब्राहिम व आला इमरान अलल आलमीन अल्लाह ने आले इमरान चुनी है ये इमरान केड़ा है ये इंशाअल्लाह दरबार शरीफ ते होएगी अल्लाह ताला मेरी हाज़री कबूल करे जो जा बुढ़ा है बेतुखियां गल्लां सरकार जाना ते मेरे दोस्तों असी ते नौशा दे गुलाम कल भी अज भी नौशा जाने ओदा काम जाने असां ते कहंदे रहना हक नौशा हक नौशा हक नौशा हक नौशा ओए ओ जलाया दी भी जंज होवे ना ते विच 17 सैयद और रोटी लाड़े दे सदके लभदी है हाय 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 लख सैयद विच पीर बैठे रह ते जलाया दी जनाब ते रोटी लभदी है लाड़े दे सदके नाल ते मेरा नौश होई वलियां दा लाड़ा हाय ए मैं लाड़ा पढ़ांगा उथे बमाल है ना